अस्सलामुअलैकुम। एरीज यानी बुर्ज हमल। आज का हफ्ता आपकी ज़िंदगी में कई अहम तब्दीलियों और टेस्ट के मौके लेकर आ रहा है। सबसे पहले एक लम्हे के लिए अपनी आंखें बंद करें और तसव्वुर करें कि सूरज आसमान पर आपकी ज़िंदगी के एक ज़ाविये पर नमूदार हुआ है। ये लम्हा महज एक सैयारवी हरकत नहीं, बल्कि एक ताकतवर सिग्नल है जो आपके दिल, दिमाग और फैसलों को चैलेंज करने वाला है। इस हफ्ते आपको ये एहसास होगा कि आपके अंदरूनी जज्बात और बैरूनी फैसले एक साथ टेस्ट हो रहे हैं। ये एक ऐसा वक्त है जब आपकी सब्र, बर्दाश्त और फैसला साजी की सलाहियतें सामने आएंगी। ये हफ्ता आपके लिए बहुत मसरूफ है, क्योंकि 22 सितंबर से 28 सितंबर तक 4 बड़े सैयारवी इवेंट्स रोनमा होने वाले हैं। पहले इवेंट के तौर पर 21 सितंबर की रात 10:29 पर सूरज को जुज़वी तौर पर गिरहन लगेगा, जो तकरीबन 2:53 तक जारी रहेगा। पाकिस्तान में ये गिरहन दिखाई नहीं देगा, लेकिन इसके असरात आपकी शख्सियत और रोज़मर्रा के मामूलात पर असर डालेंगे। ये छोटे-छोटे मुश्किलात और चैलेंजेस पैदा कर सकता है, लेकिन याद रखें कि ये सब सिर्फ आपके सब्र और बर्दाश्त का इम्तिहान है। दूसरा इवेंट नया चांद है, जो विर्गो यानी बुर्ज संपला के ज़ाविये पर नमूदार होगा। ये चांद आपके जज्बात और ताल्लुकात पर असर डालेगा। आप महसूस करेंगे कि आप अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में छोटी-छोटी बातों पर ज़्यादा गौर करने लगे हैं। ये कोई मनफी चीज़ नहीं, बल्कि आपको अपनी ज़ाती और पेशेवराना ज़िंदगी में तवाज़ुन कायम करने में मदद करेगा। तीसरा इवेंट मार्स का स्कॉर्पियो यानी बुर्ज अक़रब के ज़ाविये पर नमूदार होना है, जो 2 साल के बाद हो रहा है। मार्स की ये पोजीशन आपकी तवानाई, हौसले और इक़दाम करने की सलाहियतों को बढ़ा देगी। आप महसूस करेंगे कि आप ज़्यादा ज़िम्मेदारी के साथ काम कर सकते हैं, अपनी टीम या कारोबार में क़यादत के मौक़े संभाल सकते हैं और दुरुस्त फ़ैसले लेने की सलाहियत में इज़ाफ़ा होगा। चौथा और सबसे अहम इवेंट 22 सितंबर को सूरज का लिब्रा यानी बुर्ज मीज़ान के ज़ाविये पर आना है। ये वाक़या आपके लिए एक अहम टेस्ट है, ख़ास तौर पर जज़्बाती टेस्ट। आपको महसूस होगा कि बाज़ औक़ात आपके दिल और दिमाग में तज़ाद पैदा हो रहा है और आपको अहम फ़ैसले करने की ज़रूरत है। ये वक्त आपकी क़यादत, बहादुरी और ख़तरा मोल लेने की सलाहियतों को आज़माने वाला है। लिब्रा ज़ाविये में सूरज की पोजीशन आपके जज्बाती पहलू को बेदार कर देगी। आप रोज़मर्रा के मामूलात से हटकर अपने करीबी अफराद, रिश्तेदारों या कारोबारी पार्टनर्स की छोटी-छोटी खामियों को देखने लगेंगे और उन पर बहस कर सकते हैं। ये कोई मनफी रवैया नहीं, बल्कि आपके अंदर सब्र और बर्दाश्त को परखने वाला तजर्बा है। ज़िंदगी में छोटी-छोटी शिकायत और इंसानी गलतियां सबके साथ होती हैं, और ये वक्त आपको सिखाएगा कि इनको किस तरह तहम्मुल और समझदारी से निपटाया जाए। ये हफ्ता आपके लिए कारोबार, सरमायाकारी या ऑनलाइन ट्रेडिंग में मौके भी लेकर आएगा। आप अपने फैसले ज़्यादा आसानी से कर पाएंगे, क़यादत के मौके बेहतर तौर पर संभाल सकेंगे और माली फ़वाइद हासिल कर सकेंगे। इस दौरान अपनी सेहत, रोज़मर्रा के मामूलात और जज्बाती तवाज़ुन पर भी ध्यान दें। आपके लिए ये हफ्ता अपने अंदरूनी ताकत, सब्र और दुरुस्त फैसले करने की सलाहियत को बढ़ाने का बेहतरीन मौका है। अपने फैसले संभालें, छोटी-छोटी मुश्किलात को हंसकर कबूल करें और ज़िंदगी में मुस्बत रवैया अख्तियार करें। चलें, अगर आप इस मवाद को पसंद कर रहे हैं, तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, ताकि वो भी इस मालूमात से फ़ायदा उठा सकें। एरीज़ यानी बुर्ज हमल। पिछले हफ्ते आपने महसूस किया होगा कि ज़िंदगी के कुछ पहलू आपके काबू से बाहर थे, लेकिन इस हफ्ते मार्स की ताकतवर पोजीशन आपके लिए नई तवानाई और मौके लेकर आ रही है। मार्स, जो आपके लिए एक हाकिम सैयारा है, 2 साल के बाद अपने 8वें ज़ाविये पर वापस आया है और ये आपके लिए ताकत, एतमाद और गैर मुतवक्के कामयाबियां लेकर आएगा। अगले 7 हफ्ते आपकी ज़िंदगी में कई मसाइल हल होंगे, ख़ास तौर पर वो जो पिछले बरस या 2 सालों में रुके हुए थे। ये वक्त आपके लिए अपनी सलाहियतों, माजी के पछतावों और छोटे-बड़े चैलेंजेस से बाहर निकलने का बेहतरीन मौका है। मार्स की मौजूदगी आपके अंदर अंदरूनी हौसले को बढ़ा देगी। आप ज़्यादा खुद एतमाद महसूस करेंगे, अपनी क़यादत की सलाहियतें सामने लाएंगे और जो भी फैसले करेंगे, इनमें ख़तरा मोल लेने की ताकत होगी। ये वक्त सरमायाकारी, कारोबार या किसी भी नई शुरुआत के लिए साज़गार है, बशर्ते कि आप अपने फैसलों में तहम्मुल और बसीरत का मुज़ाहिरा करें। इस हफ्ते आपकी जिस्मानी तवानाई और जज्बाती हौसला दोनों बुलंद होंगे।
جس سے نہ صرف کام میں تیزی آئے گی بلکہ آپ اپنے ذاتی اور پیشہ ورانہ تعلقات میں بھی مثبت اثر ڈال سکیں گے۔ نیا چاند جو ورگو زاویے میں نمودار ہوا ہے، آپ کی صحت اور روزمرہ کے معمولات پر اثر ڈالے گا۔ یہ وقت آپ کو اپنی روزمرہ کی زندگی میں توازن قائم کرنے کا موقع دے گا۔ اپنی غذا، نیند اور جسمانی ورزش پر دھیان دیں۔ اس دوران آپ اپنی جسمانی اور محنتی توانائی کو بڑھانے کے لیے نئی عادات اپنا سکتے ہیں۔ اسٹیمنا میں اضافہ ہوگا، جس سے آپ دن بھر اپنے کام کو بہتر طریقے سے انجام دے سکیں گے اور تھکان یا ذہنی دباؤ کا سامنا کم ہوگا۔ لبرا زاویے میں سورج کی پوزیشن آپ کے جذبات اور تعلقات میں نئی روشنی ڈالے گی۔ آپ اپنے قریبی لوگوں کی چھوٹی چھوٹی خامیوں اور معمولی غلطیوں کو دیکھ سکتے ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کو تنقیدی رویہ اختیار کرنا چاہیے۔ یہ وقت آپ کو صبر، برداشت اور جذباتی فہم سکھا رہا ہے۔ آپ کی حساسیت بڑھ سکتی ہے، لیکن یاد رکھیں کہ یہ صرف ایک تجربہ ہے اور یہ آپ کو اپنی زندگی میں توازن برقرار رکھنے میں مدد کرے گا۔ اس ہفتے کے دوران مارس اور دیگر سیاروی اثرات آپ کے لیے مالی مواقع بھی پیدا کریں گے۔ اگر آپ نے پچھلے کچھ عرصے میں سرمایہ کاری یا تجارتی فیصلے کیے ہیں تو ان پر نظر ثانی کرنے کا وقت ہے۔ نئے منصوبے اور سرمایہ کاری کے مواقع کامیابی کے امکانات لے کر آئیں گے۔ اپنے مالی فیصلوں میں ہوشیاری اور حکمت کا مظاہرہ کریں۔ اس وقت آپ کی قیادت اور خطرہ مول لینے کی صلاحیتیں آپ کے مالی حالات میں بہتری لا سکتی ہیں۔ مارس کی طاقتور موجودگی آپ کے اندر چھپی صلاحیتوں کو سامنے لائے گی۔ آپ اپنی طبری مہارتوں کے ساتھ زیادہ ذمہ داری کے ساتھ کام کر سکیں گے، زیادہ درست فیصلے لے سکیں گے اور اپنے اہداف حاصل کرنے کے نئے طریقے اپنائیں گے۔ 7 ہفتوں کے اس مرحلے کے دوران آپ کے ماضی کے پچھتاوے، چھوٹے بڑے نقصان اور تعلقات میں رکاوٹیں کم ہو جائیں گی۔ یہ وقت آپ کے لیے نئی شروعات اور زندگی میں مثبت تبدیلیاں لانے کا بہترین موقع ہے۔ یہ ہفتہ آپ کے لیے ایک اہم سبق لے کر آیا ہے کہ انسانی غلطیاں اور چھوٹی چھوٹی شکایتیں زندگی کا لازمی حصہ ہیں۔ زندگی میں ہر کوئی کبھی نہ کبھی کسی غلطی کا شکار ہوتا ہے یا کسی چھوٹی سی نااہلی کا مظاہرہ کرتا ہے، اور یہی معمولی خامیاں اکثر ہمارے روزمرہ کے تعلقات یا کام کے معاملات میں نمایاں ہو جاتی ہیں۔ اس ہفتے آپ کو یہ سمجھنے کا موقع ملے گا کہ دوسروں کی کمیوں یا چھوٹی چھوٹی غلطیوں پر توجہ دینے سے زیادہ فائدہ اس بات میں ہے کہ آپ اپنی توجہ اپنی صلاحیتوں، اہداف اور مستقبل کی پلاننگ پر مرکوز رکھیں۔ یاد رکھیں کہ ہر انسان اپنی جگہ پر بہترین کوشش کرتا ہے اور ہر غلطی ایک سبق ہے، نہ کہ ناکامی۔ یہ وقت صبر، تحمل اور برداشت کے رویے کو اپنانے کا ہے۔ جب آپ جذباتی دباؤ یا چھوٹی چھوٹی پریشانیوں کا سامنا کریں تو فوراً رد عمل دینے کے بجائے صورتحال کو بغور مشاہدہ کریں اور ہر رد عمل کو سوچ سمجھ کر کریں۔ مثبت رویہ اپنانے سے نہ صرف آپ کے تعلقات مضبوط ہوں گے بلکہ آپ کی ذاتی سکون اور ذہنی صحت بھی بہتر ہوگی۔ اس ہفتے آپ محسوس کریں گے کہ جو لوگ آپ کے ارد گرد ہیں وہ بھی اپنے طریقے سے زندگی کے چیلنجز کا سامنا کر رہے ہیں، اور چھوٹی چھوٹی غلطیاں انسانی فطرت کا حصہ ہیں، اس لیے ان پر سخت رد عمل دینے کی ضرورت نہیں۔ اگر آپ نے گزشتہ کچھ عرصے میں کچھ غلط فیصلے کیے ہیں، چاہے وہ ذاتی زندگی کے ہوں یا پیشہ ورانہ، تو یہ ہفتہ انہیں درست کرنے کا بہترین موقع فراہم کر رہا ہے۔ یہ وقت نئے مواقع کے ساتھ آپ کی زندگی میں توازن اور خوشی لانے کا ہے۔ اپنی طاقت، مہارت اور وسائل کا بہترین استعمال کرتے ہوئے آپ اپنی زندگی میں مثبت تبدیلیاں لا سکتے ہیں۔ یاد رکھیں، ہر نیا موقع ایک نئی شروعات ہے، اور آپ کے پچھلے تجربات آپ کو بہتر فیصلے کرنے کے لیے رہنمائی فراہم کرتے ہیں۔ 7 ہفتوں کے دوران آپ محسوس کریں گے کہ آپ کی توانائی میں اضافہ ہو رہا ہے، آپ کے اندر اعتماد کی نئی روشنی پیدا ہو رہی ہے، اور آپ کی اندرونی طاقت آپ کو ہر مشکل اور چیلنج کا سامنا کرنے کی ہمت دے رہی ہے۔ یہ ہفتہ نہ صرف آپ کے پیشہ ورانہ رشتوں میں بہتری لائے گا بلکہ آپ کے کیریئر اور مالی حالات میں بھی خوش آئند تبدیلیاں لانے والا ہے۔ آپ کے فیصلے زیادہ پختہ، آپ کے اقدامات زیادہ مؤثر اور آپ کے تعلقات زیادہ مضبوط ہو جائیں گے۔ اس وقت کا سب سے اہم سبق یہ ہے کہ اپنی توجہ اور توانائی دوسروں کی خامیوں پر صرف کرنے کے بجائے اسے اپنی ترقی، اپنے اہداف اور اپنے مستقبل کی تعمیر پر مرکوز رکھیں۔ جب آپ اپنے اندر کی قوتوں اور صلاحیتوں پر بھروسہ کریں گے تو ہر چھوٹی ناکامی یا رکاوٹ آپ کے لیے ایک سبق بن جائے گی، نہ کہ رکاوٹ۔ یہ ہفتہ آپ کو یہ بھی یاد دلاتا ہے کہ صبر اور مثبت رویہ ہی سکجی کی کنجی ہے۔
اور جو شخص اپنے اندر اس توانائی کو پیدا کر لیتا ہے وہ زندگی میں ہر چیلنج کا سامنا کامیابی سے کر سکتا ہے۔ چلیں، اگر آپ اس مواد کو پسند کر رہے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس معلومات سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اگلے ہفتے ہم مزید سیاروی تبدیلیوں اور ان کے اثرات پر تفصیل سے بات کریں گے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔